अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नया किसान यूट्यूब चैनल। मैं हूं यासिर खान। नया किसान यूट्यूब चैनल आपके लिए क्यों अहम है और आप इसे सब्सक्राइब क्यों करें, और इसमें आपको आने वाले वक्त में कौन सी ऐसी मालूमात मिल सकती है जिससे आप जो पैदावार है अपनी उसको बढ़ा सकते हैं और एक अच्छी आमदन जो है वो कमा सकते हैं। और ये एक पहली मेरी तारफ़ी वीडियो है ताकि इसके अंदर हम आपको इस चैनल के मुतालिक बताएंगे। इसके बाद फिर इंशाल्लाह वक़्त के साथ दोबारा जो है वो एक सीरीज़ स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मैं अपना तारुफ़ कराते चलूँ। मेरा नाम यासिर ख़ान है और मैं ज़राअत से वाबस्ता हूँ। 12 साल से मुख्तलिफ़ एग्रो केमिकल्स कंपनीज़ के साथ मुख्तलिफ़ एरिया में मैंने काम किया है। मुख्तलिफ़ फसलों के ऊपर मैंने काम किया है। मुख्तलिफ़ इलाकों की जो प्रैक्टिसेस हैं ज़मींदारों की, उसके ऊपर मैंने काम किया है और मेरा जो तजुर्बा है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा जिससे आपकी एक अच्छी पैदावार बढ़ सके। कि नया किसान यूट्यूब चैनल जो है वो उन किसानों को रहनुमाई मुहैया करेगा जो नए अभी किसान ज़राअत से वाबस्ता हुए हैं, जिन्होंने अभी इस पेशे को जो है वो सेलेक्ट किया है। उनके लिए एक बहुत ज़बरदस्त मालूमात फराहम करेगा। और इसके अलावा जो पुराने किसान हैं उनको भी दोबारा अपनी चीज़ों को याद दहानी करवाने में एक बड़ा जो है करामत साबित होगा। अब इस सीरीज़ के अंदर हम जो पहली मालूमात है कि मैं इसको कहूँगा कि ये पाकिस्तान का जो है वो एक जदीद ज़राअत का यूट्यूब चैनल है। इसमें ज़राअत से वाबस्ता मालूमात हम फराहम करेंगे। इसमें हम फसलों की मुकम्मल पैदावारी टेक्नोलॉजी वो आप तक जो है उसकी मालूमात फराहम कराने की कोशिश करेंगे। वो टेक्नोलॉजी ऐसी होगी जो अलिफ से ये तक उसके अंदर मालूमात होगी। वो एक सीरीज़ के ऊपर जो है मुनहसर होगी। उसमें अगर गंदम धान की फसल लगने वाली है तो वो धान के ऊपर हम बीज से लेके उसके जो भी मरहल आते हैं, कटाई तक, बेचने तक, स्टोरेज तक, डिजीज़ का हो, पानी का हो, रूट्स की डेवलपमेंट हो, ग्रोथ हो, टेम्परेचर इफ़ेक्ट्स हों, ये एक मुकम्मल जो है वो मालूमात आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे ताकि आपको उसमें से जो कमज़ोरियाँ अपनी फसल में रह जाती हैं वो उनका एक आइडिया आपके पास हो, ताकि आप जब अपनी फसल के अंदर जाएं तो आप उसकी बेहतर निगहदाश्त हासिल कर सकें। इसी तरह अगर धान है, मकई है, जो भी फसल जो वक़्त के हिसाब से चल रही होंगी उसकी हम एक मुकम्मल प्रोडक्शन टेक्नोलॉजीज़ की सीरीज़ मुहैया करेंगे जो कि 5 से 7 मिनट की जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर एक टॉपिक होगा। उसमें अगर रूट्स के ऊपर बात करनी है तो हम मुकम्मल रूट्स के ऊपर बात करेंगे। अगर हमने प्लांट की हाइट के मुताबिक बात करनी है तो वो उसके ऊपर मुकम्मल बात करेंगे। अगर न्यूट्रिशन के ऊपर है तो मुकम्मल न्यूट्रिशन के ऊपर बात करेंगे। अगर उसकी जो है प्लांट की जो टेम्परेचर इफ़ेक्ट्स हैं उनके ऊपर, अगर डिजीज़ के ऊपर होंगी तो मुकम्मल डिजीज़ के ऊपर जो हम मालूमात जो आपको फराहम करेंगे। इसके अलावा आपके जो कमेंट्स होंगे, आपके कोई सवालात होंगे रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर, वो उनकी हम आपको जो है एक मालूमात फ़राहम करने की कोशिश करेंगे। जो रोज़ाना की बुनियाद पर कुछ सवालात होंगे उनके जवाबात जो है वो उनकी एक जो है वो मालूमात देंगे, जो कि हमारी कोशिश होगी कि एग्रीकल्चर एक्सपर्ट्स हैं जिनका तजर्बा इस ज़राअत के साथ काफ़ी अरसे से वाबस्ता हैं, वो एक तजर्बाकार जो है वो एक्सपर्ट्स हैं, तो उनसे भी उन सवालों के हल जो है वो आपके जो सवाल होंगे, जो मसले मसाइल होंगे, उनका हल जो है वो तलाश करने की कोशिश करेंगे और एक बेहतर हल जो तलाशशुदा हल जो है वो आप तक पहुंचा सकें। तो हमारी ये भी इसमें कोशिश है। और ऐसे किसानों का इंटरव्यूज़ भी करेंगे जो कि ज़्यादा पैदावार हासिल कर रहे होंगे, जिन्होंने फसलों से ज़्यादा नफ़ा कमाया है, वो अब खुशहाल हैं। जिन्होंने छोटी फार्मिंग से बड़ी फार्मिंग तक पहुँचे हैं, उनके एक्सपीरियंसेस, तजर्बाकार और कौन सी ऐसी चीज़ें उन्होंने अडॉप्ट की हैं जिससे उनकी पैदावार बढ़ी है, उनको जानने की कोशिश करेंगे ताकि उनके भी आप तक आइडियाज़ पहुंचा सकें। और ये भी इंशाल्लाह हम ज़िम्मेदारों से वक्त के साथ साथ जो है वो इंटरव्यूज़ करेंगे ताकि आपको उनकी एक अच्छी मालूमात मिल सके, आप भी उन जो है आइडियाज़ को अडॉप्ट करके अपनी पैदावार को बढ़ा सकें।
اچھا، جو کامیاب جو ہے کسان ہیں، جنہوں نے کامیاب کسانوں سے مراد یہ ہے کہ جو اچھے خوشحال کسان ہیں، انہوں نے کون سی ایسے تجربات کیے ہیں جن سے انہوں نے فائدہ حاصل کیا، اور کون سے ایسے تجربات ہیں جن سے وہ ناکام ہوئے ہیں، ان کی بھی ہم معلومات آپ کو مہیا کروائیں گے، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ کون سے تجربات پہلے ہو چکے ہیں جو فزیکلی فیلڈ کے اندر جو ذمہ داروں نے کیے ہیں، اور ان سے وہ نقصان ہوا ہے ان کو، تاکہ آپ ان نقصان کو دوبارہ دہرا نہ سکیں، تاکہ جو فائدہ حاصل کیا ہے ان فائدے کو ہی آپ اڈاپٹ کر کے یا اس کے اندر اور اچھے طریقے سے امپرومنٹ کر کے اس کو اور بہتر کر سکیں۔ اس کے متعلق بھی انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ ہم آپ کو معلومات اس کی وقت کے ساتھ فراہم کریں گے۔ اس کے علاوہ ہم جو ہفتہ وار سبزیوں کے جو ہے منڈیوں کے ریٹس آپ تک پہنچائیں گے، اجناس کے ریٹ منڈیوں کے پہنچائیں گے۔ اس میں ہفتہ کے جو اوسطاً ریٹ کم سے کم کس ریٹ پہ فروخت ہوئی چیز، اور زیادہ سے زیادہ کس ریٹ کے اوپر جو ہے وہ چیز فروخت ہوئی ہے، اس کے متعلق بتائیں گے، تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے کہ جو آپ کے پاس فصل ہے وہ کس ریٹ کے اوپر بکی ہے، کس ریٹ کے اوپر آپ اس کو بیچنے جائیں گے۔ تو اس سے بھی ایک آپ کو اچھی معلومات ملے گی، آپ اچھا فیصلہ کر سکیں گے کہ ہفتہ وار ریٹ ایک ماہ کے دوران کس ریٹ کا فصلوں کا ریٹ کہاں سے کہاں تک ہے۔ یہ مختلف منڈیوں پر ہوگا، اور انشاءاللہ اس کی اوسطاً ریٹ آپ کے ساتھ جو ہے معلومات شیئر کریں گے۔ اور اس کے علاوہ سب سے جدید مشینریز جو بنائی گئی ہیں، جو انجینئرز پاکستان کے اندر لوکل سطح کے اوپر جو انجینئر چیزیں بنا رہی ہیں، اور کون سی ایسی چیزیں ہیں جس سے آپ زیادہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، تاکہ اس کے اندر آپ کی ڈرلنگ ہے، اس کے علاوہ آپ کی زمین کلٹیویشن کے لیے استعمال ہوتی ہے، جو ہارویسٹنگ کے لیے مشینریز استعمال ہوتی ہیں، یا اس کے علاوہ سپریز مشین ہے، یا فرٹیلائزر اسپریڈرز ہیں، ایسی ٹیکنالوجی جو عام لوکل سطح پر جو انجینئرز تیار کر رہے ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ ان کی معلومات بھی آپ تک فراہم کر سکیں، تاکہ اس سے جو ذمہ داروں نے فائدہ حاصل کیا ہے، اور ان کو بھی اسی مشینری سے ریلیٹڈ ان سے بھی کچھ معلومات معلومات جو ہے وہ لے سکیں، تاکہ انہوں نے اس مشینری سے کیا فائدہ اٹھایا ہے، جس سے ان کی فی ایکڑ پیداوار بھی بڑھ گئی ہے، ان کی لیبر کاسٹنگ بھی جو ہے وہ بھی سیو ہو گئی ہے۔ تو اس کی بھی انشاءاللہ ہم آپ تک جو ہے معلومات فراہم کریں گے۔ آپ کے جو بھی روزمرہ کے جو مسائل ہوں گے، آپ کو اگر دیکھ رہے ہیں کہ اپنی فصل کے اوپر آپ کو کوئی مسئلہ ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک عدد ہمیں تصویر، ایک 10 سیکنڈ کا ویڈیو کلپ جو اس بیماری یا اس پلانٹ سے ریلیٹڈ ہے، اور ایک آپ کا وائس میسیج جو ہے وہ آپ نے ہمیں واٹس ایپ کرنا ہے، اور تاکہ ہم اس میں دے کے ڈائگنوز کر سکیں، اور اس کا ایکسپرٹ سے جو ہے وہ معلومات حاصل کر کے آپ تک جو ہے وہ پہنچا سکیں، آپ کو فوراً حل اس سے مل سکے۔ اور اس کے اندر ہم آپ کو جو ہے وہ نیچے اپنے ڈیٹیل کے اندر ہم نے واٹس ایپ جو ہے وہ لنک شیئر کر دیا ہے، واٹس ایپ لنک پر آپ ہمیں ڈائریکٹ میسیج بھی کر سکتے ہیں، تاکہ وہاں پر جا کر آپ کو جو ہے وہ اس کے اندر حل تلاش ہو سکے، چاہے وہ کوئی بیماری آئی ہے تو اس کے لیے بہتر وہ بیماری آئی کیوں ہے، کوشش کریں گے کہ ہم اس کے اوپر بتائیں۔ اس کے علاوہ اس کا موجودہ حالات میں کون سا ایسا کیمیکلز ہے جس سے آپ اس کو بہتر جو ہے وہ حل اس کا کرا سکیں، اس کے اوپر بھی انشاءاللہ ہم آپ کو مکمل گائیڈ لائن پرووائڈ کریں گے۔ اس کے علاوہ ہم ایگرو کیمیکل انڈسٹری سے وابستہ جو بھی نئے کیمیکلز مارکیٹ میں آ رہے ہوں گے، اور نئے کیمیکلز ان کی معلومات بھی آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے، ان کے فوائد، اس کے اندر پیسٹیسائڈز، فنجی سائڈ، ویڈی سائڈز، اس کے علاوہ مائٹی سائڈز، اس کے علاوہ نیوٹرنٹس اور فرٹیلائزرز، یہ بھی ہم آپ کو ان کی بھی ایک مکمل معلومات مہیا کروائیں گے۔ اور اس کے علاوہ بیج کی جو ہے نئی اقسام سے جو متعارف کروائی جا رہی ہیں، اور ان ایگرو کیمیکلز سے بھی ہم کوشش کریں گے کہ کوئی ان کے وابستہ نمائندے سے جو ایکسپرٹ سے آپ کو ان کی ایک معلومات فراہم کی جائے، تاکہ آپ کو ایک مکمل گائیڈ لائن ملے جس سے آپ کو ایک فائدہ حاصل ہو۔ یہ تھا جی ایک تعارفی ویڈیو جو کہ نیا کسان یوٹیوب چینل کے حوالے سے تھا، تاکہ آپ کو اس چینل کے اندر کون سی ایسی معلومات ملیں گی جس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ تو اگر کوئی چیزیں رہ گئی ہوں تو آپ ہمیں کمنٹ میں نیچے بتائیں۔ اور اس کے علاوہ اب اگر آپ سمجھتے ہیں
کہ اس چینل کو سبسکرائب کرنا ہے تو آپ اس کو سبسکرائب بھی کریں، اور اس کے اندر ہمیں کمنٹ میں بتائیں گے بھی کہ کوئی آئیڈیاز بھی آپ کے اندر ہو زراعت سے وابستہ، تو وہ بھی آپ اس کے ساتھ ہمیں شیئر کریں تاکہ اس کے متعلق بھی ہم آپ کو جو ہے وہ اس سیریز کے اندر جو ہے وہ ایڈ کر سکیں۔ اس کے علاوہ آپ نے اس جو ہے چینل کو شیئر کرنا ہے اپنے دوسرے کسان دوستوں کے ساتھ تاکہ وہ بھی اس چینل کو لائک کریں، اور اس چینل کے لائک کریں اور اس سے فائدہ حاصل کریں، کیونکہ نئے کسان جو ہے وہ آنے والے وقت میں ایک ملکی اثاثہ ہے، وہ ایک مایوس نہ ہو زراعت سے، اور زراعت جو ہے وہ ہماری ملک کی جیسے ریڑھ کی ہڈی ہے، تو اسے ہمیں ملک کے اندر خوشحالی آئے گی، اور نیا کسان بھی خوشحال ہوگا تو ہمارا ملک بھی خوشحال ہوگا۔ تو اسی لیے آپ نے سبسکرائب بھی کرنا ہے، لائک بھی کرنا ہے اور کمنٹس بھی کرنے ہیں۔ یاسر خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔